تمام بھائی خوشی رہیے گا پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا آواز میں آ رہی بھائی نعرہ مہاجر پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا نعرہ مہاجر پاکستان برس ڈاکٹر فاروق ستار بھائی ہم نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے میں شکیل بھائی سے درخواست کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف لیے ہیں تلاوت کلام پاک کے لیے اور میں حیدرآباد الیکٹرانکس یونین کے پریزیڈنٹ سہیل قریشی بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف لیے ہیں اسی کے ساتھ میں حیدرآباد الیکٹرانکس ایسوسی ایشن کے چیئرمین سید ندیم حسین بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں اور میں شکیل سیکٹر بی گلشہ بخاری کی ٹاؤن کی ریلی کو ویلکم کرتے ہیں لیٹ ہو گئے آپ سے بعد میں بات کروں گا لیکن آپ لیٹ ہوئے فاروق ستار بھائی آنا ہے لیٹ ہوئے آپ سے بعد میں بات کروں گا تمام لوگ اسٹیج پہ پنڈال کی پیچھے کی طرف تشریف لے آئیں شاباش اور پیچھے کی طرف لے آئیں جلدی پہنچے جلدی تمام بھائی بھائی یہ پیچھے کون کھڑا ہے اس کو ہٹاؤ یار ٹاؤن انچارج اراکین کمیٹی ساتھیوں کو پیچھے کی طرف لے جائیں اس طرف سے بھی چلے چلو میں جوائنٹ ڈسٹرکٹ انچارج کامران شیخ بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ تلاوت کلام میں پاک سے آپ وہاں جاؤ نا یار پروگرام کا آغاز کریں لائیو تو ہم بھی کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم تلاوت کلام پاک کے بعد باقاعدہ اس عظیم الشان پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ابتدا میں سب سے پہلے میں گزارش کروں گا مرکزی رکن اور سینئر جوائنٹ ڈسٹرکٹ انچارج حیدرآباد شہزاد قریشی بھائی سے کہ وہ آئیں اور ساتھیوں سے بات فرمائیں شہزاد قریشی بھائی آپ کی بھرپور تعریف شہزاد قریشی بھائی سے درخواست کب تک کھڑے ہوئے ہیں